بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد ولعن اعداءهم من الجن والانس من الاولین والآخرین یا مدبر الامور و یا باعث من فی القبور و یا مجری الظهور و یا مدین الحدید لداود علیہ الصلاۃ والسلام ربنا افعل بنا ما انت احد ولا تفعل بنا ما نحن احد بحق محمد و آله الطیبین الطاہرین المعصومین یا من یکفی من کل شیء ولا یکفی من شیء اکفنی ما احمنی یا اللہ نذیر کا ہے سو محتاج حضر قابی وضیف کا ہے سو کنت من البلاد یا صاحب العصر والزمان ادرکنی ولا تدرکنی بحق امک وجدتک فاطمت الزهرا صلوات اللہ وسلامہ علیہا یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بالظهور القائم الہی عظیم عمل و عبادت نو قبول فرمائے الہی بانیان مجلس میرے عزیز بھائی ملک اجلال صاحب قنین صاحب تنور صاحب جواد صاحب ان تمام حضرات کا انتظام انسرام منظور و مقبول فرمائے اولاد برکت عطا سارے آمین آپ کو بیٹھے تکلیفاں مصیبتاں پریشانیاں دور فرما انہاں دے بزرگاں دے درجات بلند فرما الہی جتنے مومنین مومنات ذکر پاک جو جو حاجات شریعہ لے کے ہیں پورے فرما زائرین مسافرین دے سفر نو بے خطر فرما امام قائم علیہ السلام دا جلدی ظہور فرما جڑا مولانا اٹھی ہونا چاہتے ہو آمین آخے الہی وارث دا جلدی ظہور فرما الہی اسا ساریاں نو مولا دی زیارت دے قابل بنا ربنا اچھا الہی جتنے مومنین مومنات بے اولاد ہیں شہزادہ یسور کا صدقہ خصوصا مومن مخصوصا الہی جھولی آباد فرما بزرگانو صحت و سلامتی عطا فرما بلکہ جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا کا صدقہ انہوں نے شفائے کلی عطا فرما رب صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج آل من ایک ہی قدم کا ہوا میں سرکار پچھو آمن والے مومن آو آو آو
عبادت دی روح ہے سبحان اللہ تے دیکھو نا اس جملہ ایتھے بھی آ کے دیواں بے روح ہے تو بقا ہے دیکھو میرے پاس بے روح ہے سوچنا ہے ہتھاں وچ حرکت ہے پیراں وچ حرکت ہے اگر روح نہیں تو دیکھنا ختم بولنا ختم سوچنا ختم بہت بڑا جملہ آخر والا ٹرنا پھرنا ختم یعنی آخاں روح ہے تو توں تے میں کار آمد ہیں روح نہیں تو بیکار ہے جملہ سننا ہے روح ہے تو کسے کام دے ہیں کار آمد مانا کسے کام دے ہیں اگر روح نہیں تو توں تے میں بے کار ہے مانا کرا مولا دے جملے دا روح ہے تا کار آمد ہے روح نہیں تو توں تے میں بے کار ہے ممبر دی قسم جملہ سننا مولا صادق دے فرمان دا مانا اے ہے کہ اگر اپنے اعمال و عبادات نو کار آمد بنا منائی تا علی ولی اللہ پڑھ علی ولی اللہ تو بغیر اللہ دے دربار وچ کوئی عمل قابل قبول نہیں علی و ولی اللہ ہے تو عمل قبول ہے علی و ولی اللہ نہیں تو عمل میں اے وی آپو نہیں آکھیا میرے امام رضا امام ہشتم امام شامن زامن سلطان العرب والا عجم شاہ خراسان چہرے تے رونق آنی چاہیے میرے اٹھویں امام نے فرمایا لا یقبل الاعمال الا بولایت جدی علی ابن ابی طالب اللہ دے دربار وچ کوئی عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا جب تک عمل و عبادت وچ میرے دادے علی دی ولایت نہ ہو اسے عزت والے علی دیاں دھیاں رول گئی ہیں ہے کر لئی کرو اللہ تم سلامت رکھے ہے ضروری ہے رون واسچ نہیں مگر ہے واسچ ہے ہے زمانہ میں دکھ لگا ہے شیعہ کیسا ہے جڑا علی دیاں دھیاں دے دکھ وچ دکھ ہی نہیں ہونا جنا راج نانے دا روزہ نہیں لٹھا جڑیاں پیو دے سامنے آون تو شرماندیاں ہن جڑیاں نانے دے روزے تے ادھی رات لے ویندیاں ہن کدی سوچیا نے وہ بدماشاں دے مجھ وچ اللہ تو زندگی کرے اللہ تھوڑی زندگی کرے میں لگتا وا کرون والے شلا کہیں غم وچ نہ رو ہے کرن والے شلا کسے دکھ وچ ہے نہ کرو علی دیاں دھیاں دے دکھاں دا صدقہ دمشق جو او مکان مل ہے جن کی چھت کوئی نہیں نہ سردی دی بچت نہ گرمی دی بچت ممبر پاک دی قسم ہے پورا سال جا
جنت دے مالک دیاں دھیاں مٹیاں تے سوتیاں رہن اس تو وڈا کوئی جملہ ہے انہاں پاکاں دے اُتے آپوں کوئی گل کرنی یا کھڑنی یا جوڑنی بہت بڑا گناہ ہے بہت بڑا اپنی طرفوں اختراع کرنا ہر شے کتب وچ موجود ہے اسا پڑھن والیاں نوں انہاں باریکیاں دا خیال رکھنا چاہیدا ہے ہن تے عربی فارسی دے وچوں اردو ترجمے بھی ہو چکے ہیں کتب وچ روایات موجود ہیں لہذا آنکھوں کرنی نہیں چاہیے حکم ہے ناراض نہ ہو رہا ہے سادات مومنین صبح تو گھن کے شام تک پیو تے پتر زندان دے باروں مٹی تے بہ کے رو دے رہے اپنے بزرگاں دا ایک وین کروڑ کروڑ جنت ہوئے میرے چچا مرحوم بفور آغا حسین آل اللہ مقام ہو کوئی کی پیا پڑسی جنہاں دا نام ہی مصائب ایسے لوگ گزر گئے لوگ ہوائی پرواز کریں مگر اسی انہاں دی خاک پائی نہیں بن سکے بسم اللہ چودھری صاحب جنہاں دے ذاکری دے خط جنہاں دے ذاکری دے جملے ہن تائیں قیامت تک چلتے رہ سکتے ایسے لوگ گزر گئے میں صدقے آواں اگر اول تے اس گلی وچوں گزرتا کوئی نہیں کیوں وہ آدھے ان قیدی ہوں دن غریب ہے کرے گئے قیدی ہوں دن غریب مکہ سجاد سانو پہچان کے کوئی شے مانگ نہ دے اللہ بے نیاز شرم نہ کرے آئے اور کملا اگر کوئی لگتا بھی ہے نہ سہی تو گزرتا ہے وہ منہ دے اتنے کپڑا دے کے بے مولا سجاد میں نے پہچانے نہیں سن سو میرے سائن فرمائیں دے رہاں دے میں انہیں دے جملیاں بھیج تھوڑی جائی میں آپ کو ترمیم کی دیئے کیونکہ انہیں دے شخصیت انہیں دے قد و قامت بہت ہے بہت جلے انہیں دے جملیاں اگر میں اس حیثیت پڑھا تو تسی برداشت نہ کر سو تو آڑے بھی جو کوئی نہ کوئی مومن بول کو سی تو میں ویسے بھی دلتا ہوں بے ایسا جملہ نہ نکلے موہی جو جہاں دی کسی نو عذیت ہو گئے لیکن انہوں نے شخصیت ہوں کہ خیر پڑھنا لے بڑے بے باپ ہو گئے نہ جی میں مرضی ہوئے پڑھن پہ تو آڑے بھی اللہ زندگی کرے سن دے ایران دے ہو تو میں موت آتا میں مرنا ہے میں قبری جانا ہے میں اللہ تے چوکا معصومین نو اپنے پڑھن دا حساب دے رہا ہوں کیونکہ لکھ رہے ہیں فرشتے نا میری جدہ دی میں ذاکری شروع کی تھی وہ بھی لکھ رہے ہیں میرے اعمال بھی لکھ رہے ہیں میری سیرت بھی لکھ رہے ہیں میرا کردار ہر شے لکھ رہے ہیں اور چھڑی میری نہیں ہر کہیں دی لکھ رہے ہیں تو سن سنن والوں دی بھی ہر گل لکھی جا رہی ہے تے اساں پڑھن والیاں دی بھی ہر گل لکھی جا رہی ہے لہذا سانو کم از کم نمونہ عمل بن کے آنا چاہیے تھوڑے سامنے سانو بننے والے ساری سیرت ساڈا کردار ساڈا عمل ایسا ہوئے کہ تسی ساڈے کولوں سبق حاصل کرو نہ کہ ساڈا کردار ایک عام آدمی تو کوئی گھٹیا ہو جا ناراض ہو گیا میں معذرت خواہ سہجوں تیو 14 دن زندان دے دروازے تو شام دا ایک ضعیفہ میاں بیوی ایک گزر دے رہا ہے مگر رک جانے رہا ہے اے میاں بیوی امام باقر دے امام سجاد نو دیکھ کے نا مولوی سفید داڑھی مولوی اکھاں وچ خون مولوی گردن وچ لوہے دا تار مولا دے پیرہ میں چھ بیڑیاں مولا دے امامے تے خاک گرد و غبار بلو بلو
ਸਦਾਦਾਰਾਂ ਮੌਲਾ ਬਾਕਰ ਦੇ ਵਾਲਾ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਖਾਬ ਗਰਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਸੀ ਰੁਖਸਾਰਾਂ ਤੇ ਨੀਲੇ ਕਾਲੇ ਦਾਗ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੇ ਗਰਦ ਉਹ ਬਾਹਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਸਹੀ ਰੁਕ ਪੈਂਦੇ ਦੂਸਰਾ ਤੀਸਰਾ ਚੌਥਾ ਜਿਹੜੇ ਚੌਦਵੇਂ ਦਿਨ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਰੁਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਨੇ ਕੜੀਆਂ ਤੋਂ ਸਰ ਚਾਇਆ ਅਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯਤੁ ਹਲ ਅਜੂਜ਼ਾ ਉਹ ਜ਼ਈਫਾ ਉਹ ਜ਼ਈਫ ਹਰ ਕੋਈ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਚਲਾ ਵੈਂਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੌਦਵਾਂ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕ ਵੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਸ਼ੌਹਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾਇਆ ਅਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਕੈਦੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਘਰ ਵੈਂਦੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸਵਾਲਾਤ ਕਰੇਂਦੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਕੈਦੀ ਹਨ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਦੇ ਕੈਦੀ ਹਨ ਸ਼ਕਲ ਸੂਰਤ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਸ਼ਰੀਫ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਫਰਜ਼ ਮਲੂਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕੈਦੀ ਤੋਂ ਕੈਦ ਦੀ ਆਲਮ ਵਿੱਚ ਹੈ
ਤੈਨੂੰ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਆਖੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਦੇਂਦੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਮੈਂ ਦੇ ਚਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਰੱਤ ਵੱਧੀ ਠੱਡਾ ਸਾਫ ਹਰਿਆ ਆਸਮਾਨ ਲੋ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਤ੍ਰੈ ਦਫਾ ਆਖੇ ਵਾਹ ਹੋਰ ਬਾਤਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਏਡਾ ਗਰੀਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਮੁਕਾਮ ਤੋਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ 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 ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਮੁਕਾਨ ਇਬਤਦਾਏ ਮਜਲਿਸੇ ਔਰ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਹੈ। ਹਾਂ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੰਜਵੇਂ ਇਮਾਮ ਮਿੱਟੀ ਛੋੜੀ ਪਿਓ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਕੈਦੀ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਰੱਥ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਨੋਕੀਲੇ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਦਰਬਾਰਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫੁੱਫੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਿਰਵਾਰ ਦੇਵਣ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਉਜਾਰਨ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਬਰ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਬਾਬਾ ਇਹ ਜ਼ਈਫਾਂ ਦੀ ਜੋ ਹੈ
دین ہے سید تیرے سید آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم علی میرا پہلا امام کوفے مارے وردا بچڑا حسن جہاں جنازہ تیرا نال والا اگر مار دیا میرے مرشد علی دا چھوٹا پتر نا جنا حسین حسین کو بنتے سن نہیں نہیں کہتی حسین دا ٹپ کر دیا سونا بٹڑا تیاری ہے ایک دوبارہ پھر آئیے اوا بسم اللہ اوا گندے کہ بھون دے سے اگے پریشان پہلے گئے ہم میرے پیر حسین دا پتر نا جڑا سجا ہے کر کے جانے خالی نہ جانے سجاد کو دے سے نہیں نہیں پہلی مولا سجاد کا پتر نا جیدہ محمد باقیہ تائے سالہ دا ہون چھے سالہ دا ہو گیا ہو سی اسے نوبر دے سا میرے مولا باقیر تے خدمت کرے سی مولا میں دعا کرے سا حد پیارے نہ کرائے ہون میرے امام دکھا نکلیے حکر مار کے دن ام حبیبہ جناب داخل